تیسرے نمبر پہ عید کے آداب میں سے تیسرا ادب یہ ہے کہ اگر عید الفطر ہے تو صبح کوئی نہ کوئی چیز کھا کے عیدگاہ میں جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جناب انس بن مالک فرماتے ہیں کہ آپ اس وقت تک عیدگاہ نہیں جاتے تھے جب تک کہ حتی یأکل تمرات, جب تک کہ چند ایک کھجوریں تناول نہ فرما لیتے. اور بریدہ کہتے ہیں دوسری حدیث میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کی نماز کے موقع پہ اس وقت تک نہیں جاتے تھے جب تک کہ کچھ کھا نہ لیں, اور عید الاضحیٰ کے موقع پہ آپ کھائے بغیر جاتے تھے, اور عید پڑھ کے آ کے اپنے جانور کا گوشت کھاتے تھے.